الله أكبر الله أكبر، أشهد أن علي ولي الله، أشهد أن مولانا علي أمير المؤمنين وأبناءه المعصومين بالحق حجج الله. زخمي بابا کی گھر میں جب آمد ہوئی بنت زہرا یوں فریاد کرنے لگی، ہائے بابا میں پردیس میں خاطب ہوئے یوں علی، میری پیاری زینب، میری پیاری زینب، بولے علی یہ رو کر زینب تمہارا بابا، بولے علی یہ رو کر مہمان ہے لبوں کا زینب تمہارا بابا، بولے علی یہ رو کر مہمان ہے لبوں کا زینب تمہارا بابا، بابا سے کرو شام بیٹی، آئے گا حوصلہ وہاں کرنے بلند تیرا زینب تمہارا بابا، میری پیاری زینب، میری پیاری زینب، مہمان ہے لبوں کا تھی ضرب میرے پہلے ہی جانتا تھا زینب تمہارا بابا، الوداع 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 زینب، بولے علی یہ رو کر اپنے مشکل عباس کو بتانا، عباس کی صورت میں موجود ہی رہے گا زینب تمہارا بابا، تمہارا بابا.
سے ملنے پھر آئے گا دوبارہ زینب تمہارا بابا الوداع زینب الوداع زینب بولے علی رو کر مہمان ہے لبوں کا کہ یہ تقاضا کر پائے نہ دوبارہ زینب تمہارا بابا میری پیاری زینب میری پیاری زینب علی کو کر مہمان ہے لبوں کا زینب تمہارا بابا جس وقت گھر سے نکلے میرا جنازہ زینب اور تم ہو شبیہ زہرا باہر نانا زینب دیکھے جو کوئی تم کو اور کیسے کرے سے بولے مولا رخ ستی یہ گھڑی ہے میرا ہے تم سے وعدہ میرا ہے تم سے وعدہ ہر ایک قدم پہ بیٹی تیرے ساتھ ساتھ ہوگا زینب تمہارا زخم بہت گہرا اب جی نہیں پائے گا زینب